بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. محترم حضرات اور خواتین اسلام، COVID-19 کی وجہ سے جو لاک ڈاؤن کی صورتحال ہے، اس صورتحال نے جو مسائل سماجی سطح پہ پیدا کیے ہیں وہ بہت سارے ہیں، اور ان سارے مسائل میں ایک مسلمان کی حیثیت سے ہماری اور آپ کی یہ کوشش کہ ہم شریعت اسلامیہ کی تعلیمات کو سیکھیں گے، سکھائیں گے، اس کے مطابق ان حالات کا سامنا کریں گے، یہ بڑی ہی قابل قدر کوشش ہے. اسی تناظر میں آج آپ حضرات اور خواتین کے سامنے ایک اہم مسئلہ بیان کرنا مناسب سمجھ رہا ہوں، جس کا تعلق ہمارے اور آپ کی کاروباری دنیا سے بھی ہے اور ہماری اور آپ کی گھریلو زندگی سے بھی ہے. اور وہ مسئلہ ہے، ہمارے پاس کام کرنے والے جو افراد ہیں، یا نوکری کرنے والے افراد ہیں، یا مزدور ہیں، جو ہمارے اپنے ماتحت ہیں، کیا ان کو ان کی اجرت دینا ضروری ہے؟ یا لاک ڈاؤن کی وجہ سے، چونکہ ہم نے خود بیوپار نہیں کیا ہے، لاک ڈاؤن کی وجہ سے کوئی کام وہ نہیں کیے، اس لیے ہم ان کو اجرت دینے سے رک سکتے ہیں، مزدوری دینے سے رک سکتے ہیں؟ یہ بڑا اہم سوال ہے، اور اس وقت بہت سارے لوگوں کو یہ سوال پریشان بھی کر رہا ہے، لوگ استفسار بھی کر رہے ہیں. میں مختصراً آپ کے سامنے اس مسئلے سے متعلق کچھ بنیادی باتیں رکھ دینا مناسب سمجھتا ہوں. اس سلسلے میں سب سے پہلی اور بنیادی بات یہ یاد رکھیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مزدوروں کی مزدوری، یا اجرت پر کام کرنے والے کی اجرت، یا دوسرے الفاظ میں تنخواہ دار کی تنخواہ، سیلری پہ کام کرنے والے انسان کی سیلری دینے کی ترغیب دلائی ہے، اور اس میں کمی بیشی کرنے یا تاخیر کرنے، چھ جائے کہ اسے ہڑپ کر لینے نہ دینے، اس سلسلے میں اسلام نبی علیہ السلام نے بڑی سخت وعید سنائی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما روایت فرماتے ہیں، سنن ابن ماجہ کی روایت ہے جسے شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے صحیح قرار دیا، کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا، اعط الاجیر اجرہ قبل ان یجف عرقہ، کہ مزدور کو اس کی مزدوری، نوکر کو اس کا محنتانہ، اس کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے دے دو. یعنی جو محنت آپ نے لی ہے، جو کوشش آپ نے اس کو کرنے کا حکم دیا، اس کوشش محنت کے نتیجے میں جو پسینہ نکلتا ہے، وہ سوکھنے سے پہلے پہلے اس کی اجرت عطا کر دو. عرف کے اعتبار سے اجرت دینے کا اگر کوئی وقت متعین ہے، جیسے مہینے کی کوئی متعین تاریخ ہے، ہفتے کے اختتام میں کوئی ایک متعین دن ہے، تو اس دن تک دینا درست ہے. لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ بعض متقی لوگ، اللہ تعالیٰ کے بندے، اس حد تک کوشش کرتے ہیں کہ مہینے کی آخری تاریخ ہوتی ہے، لیکن اس سے ایک دو دن پہلے وہ لوگ اجرت دے دیتے ہیں. ہفتے کا ایک دن متعین ہوتا ہے، اس دن کے آنے سے پہلے اس کی اجرت دے دیتے ہیں. دکان صبح یومیہ مزدوری کرنے والے کا کام ابھی ایک گھنٹہ بھر باقی رہتا ہے، آگے بڑھ کر اس کو دے دیتے ہیں، اس کے دل کو خوش کرتے ہیں، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے ہیں. ایک مسلمان کا یہ طرز عمل ہونا چاہیے. اس کے برخلاف اگر کوئی انسان کسی مزدور کو اس کی مزدوری نہ دے، یا اس کی مزدوری مار کھائے، اس کی مزدوری ہڑپ کر لے جائے، تو اسلامی شریعت کی نظر میں بڑا ہی خطرناک درجے کا گناہ اور بڑی بھیانک غلطی شمار کی جاتی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح بخاری کی روایت میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تین قسم کے لوگ ایسے ہیں کہ کل ان کے خلاف میں لڑوں گا، یا وہ میرے مقابل ہوں گے، میں ان سے مقدمہ کروں گا، میں ان کے سامنے
میں قضیہ جو ہے کھڑا کروں گا. اللہ نے کہا کہ میں سیدھے ان سے محاسبہ کروں گا, ان کا جو ہے حساب و کتاب, یعنی اس مزدور کو سامنے کھڑا کرنے کے بجائے, اس ان تین لوگوں کو سامنے کھڑا کرنے کے بجائے میں ان کی جگہ پر جو ہے کھڑا ہو کر ان سے مطالبہ کروں گا. کیا ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تین قسم. ایک وہ آدمی جس نے میرا نام لے کر معاہدہ کیا پھر غداری کی, تو ایسے آدمی کا محاسبہ کرنے, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں خود اس سے ڈائریکٹ محاسبہ کروں گا, گویا یہ میرا حق تھا میں مطالبہ کروں گا. دوسری چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ کسی آزاد آدمی کو گرفتار کر کے بیچ دے اور اس کی قیمت کھا لے, تو ایسا کرنے والے انسان کے خلاف میں مقدمہ کروں گا, یا میں اس کا خصم, میں اس کا مقابل بن کر قیامت کے دن رہوں گا. یہ زمانے جاہلیت میں ہوتا تھا, قبائلی نظام تھا, اور جس آدمی کا کوئی قبیلہ نہیں ہوتا یا قبیلے سے باہر کہیں مل جاتا, کمزور ہوتا, تو لوگ گرفتار کر کے اس کو کسی قبیلے کے ہاتھ بیچ دیتے, کسی آدمی کے ہاتھ بیچ دیتے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کا تذکرہ فرمایا. تیسری بات نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمائی, کہا کہ ایسا مزدور کہ جس نے مزدوری کی, محنت تو پوری کی, لیکن اس کے مالک نے اس کو اس کا محنتانہ نہیں دیا, تو ایسے مالک کے خلاف میں مقدمہ لڑوں گا, میں مقدمہ کروں گا, یا میں اس کے مقابل بن کر کھڑا ہوں گا, یہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے. سبحان اللہ, یہ کتنی سخت وعید ہے, کتنی سخت وعید ہے کہ ایک مزدور کی اجرت ہمارے ذمے ہیں, اگر ہم اس کو نہ دے سکیں تو کل سیدھے سیدھے اللہ تعالیٰ سے ہمارا معاملہ ہو جائے, اللہ تعالیٰ سے ہمارا سامنا ہو جائے. اللہ تعالیٰ مزدور کو سامنے کھڑا کرنے کے بجائے خود حساب و کتاب لینے پہ آ جائیں, تو سوچیں ہماری حالت کیا ہونے والی ہے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. تو اسلامی شریعت کی نظر میں مزدور کو اس کی مزدوری دینا عین بہت بڑی نیکی ہے, تو اس کی مزدوری کو گھٹانا, کم کر دینا, نہ دینا, ہڑپ کر لے جانا, یہ چیز اسلامی شریعت کی نظر میں انتہائی بڑا جرم ہے, سنگین جرم ہے, بہت بڑی غلطی ہے. اس بنیادی مسئلے کو سمجھنے کے بعد ہم آتے ہیں اس بات کی طرف کہ موجودہ حالات میں کیا مزدور کو مزدوری دینی چاہیے. تو میں آپ کے سامنے پہلے بتا دینا چاہتا ہوں کہ کیسے کیسے مزدور اس میں داخل ہوتے ہیں. ہر طرح کا آدمی جو ایک معاہدے کے تحت آپ کے پاس کام کرتا ہے, آپ کی ماتحتی میں کام کرتا ہے, کہ اتنی محنت کے بدلے اسے یہ اجرت دی جائے گی. جیسے کسی بڑی کمپنی میں کام کرنے والے جو لوگ ہوتے ہیں, عاملین ہوتے ہیں, عمال ہوتے ہیں, کام کرنے والے ورکرز ہوتے ہیں, وہ کسی بھی گریڈ کے ہوں, کسی بھی درجے کے ورکر ہوں, تو جن کو جو ہے آپ نے اجرت پہ رکھا ہے, ماہانہ اجرت پہ رکھا ہے, یومیہ رکھا ہے, یا پھر آپ نے اس کو حساب کر کے سالانہ رکھا ہے, جو بھی آپ نے رکھا ہے اس حساب سے, یہ پہلی بات آپ یاد رکھیں کہ اس قسم کے لوگ. یہی صورتحال بڑی کمپنیوں کے بجائے چھوٹے موٹے معاملات کے اندر آتی ہے. جیسے کوئی دکاندار ہے, دکان میں اپنے ماتحتوں کو رکھا ہوا ہے دو چار لوگوں کو, تو یہ لوگ بھی ماتحتین میں آتے ہیں, یہ لوگ بھی مزدوروں کے حکم میں آتے ہیں. اور تیسرے نمبر پہ مثال کے طور پر مختلف ادارے ہیں, حکومتی ادارے یا پرائیویٹ ادارے, دینی خدمت کرنے والے ادارے, رفاہ عام پر کام کرنے والے ادارے, کوئی بھی ادارے ہیں, اداروں میں پڑھانے والے اساتذہ وغیرہ, اسکول, کالجز, یونیورسٹیز, مدرسے, یا پھر یہ کہ کوئی بھی دینی خدمت انجام دینے والے لوگ, حتیٰ کہ میں یہاں یاد دلانا چاہوں گا مسجدوں کے امام, مسجدوں کے مؤذنین, مسجدوں کے خدام, جو بھی ہیں جن کو آپ نے جو ہے باندھ کر رکھا ہے, ایک طرح سے ایک معاہدے کے تحت اپنے آپ کے ساتھ جوڑ کر رکھا ہے کہ وہ اپنا وقت دیں گے, آپ ان کو جو ہے اجرت دیں گے, تو یہ بھی اس میں داخل ہیں. اتنا ہی نہیں بلکہ آپ کے گھر کام کاج کرنے آنے والا نوکر یا نوکرانی, آپ کا ڈرائیور ہو, یا آپ کی اپنی جو ہے گھر میں کام کرنے والی خاتون ہو جو گھر تک آ کے آپ کا برتن مانجتی ہے, یا آپ کے گھر کی صفائی کرتی ہے, یا آپ کے کپڑوں کی صفائی کرتی, یا گھر میں آ کے خدمت کر کے جاتی ہے, کوئی بھی ہو, یہ سارے کے سارے مزدور کے زمرے میں داخل ہوتے ہیں. تو اب ان کی اجرت کا معاملہ کیا ہے؟ دیکھیے, اس میں بنیادی طریقہ یہ یاد رکھیں کہ اسلامی شریعت کی نظر میں اس مسئلے کی حیثیت ایسی ہے کہ جب یہ مزدور آپ سے جڑتا ہے تو اس کا ایک معاہدہ ہوتا ہے. معاہدے میں جو شرائط طے ہوتے ہیں معاہدے کی, جو شرائط معاہدے کے طے ہوتے ہیں, وہ شرائط جتنی ہیں جیسی ہیں ان کی
پابندی کی جائے گی جب تک اس میں شریعت کی کوئی مخالفت نہ ہو. یعنی معاہدہ ہوا ہے کہ ماہانہ آپ اس کو تنخواہ دیں گے، ہفتہ واری تنخواہ دیں گے، یومیہ تنخواہ دیں گے. اس کا تعلق آپ کی کمائی یا آپ کے نقصان سے نہیں، بلکہ اس کے وقت سے ہے کہ وہ اگر وقت دے رہا ہے، وقت دینے تیار ہے، تب پھر آپ اس کے اجرت کے پابند ہو جاتے ہیں، آپ اس کو اجرت دینے کے پابند ہو جاتے ہیں. تو اگر ایسا معاہدہ ہے کہ آپ نے کہا کہ بھائی صاحب مہینے میں آپ کی تنخواہ دوں گا صبح کے فلاں وقت سے شام کے فلاں وقت تک، یا دن میں اتنے مرتبہ سے اتنے وقت تک، یا ایسا کام آپ کریں گے، فلاں اور کام کریں، یہ کام کریں گے تو ہم اتنی اجرت دیں گے، جس انداز سے بھی طے ہوا ہے، اگر معاہدہ طے ہوا تھا اور اس معاہدے کی روح سے آج بھی وہ تیار ہے کام کرنے کے لیے، مزدور تیار ہے کام کرنے کے لیے، لیکن آپ کی طرف سے یا آپ کے اوپر جو انتظامیہ ہے، حکومت وغیرہ کی طرف سے کام پہ روک لگی ہے، تو اس کی وجہ سے اسے اس کی اجرت سے محروم نہیں کیا جا سکتا، چاہے یہ مدت دراز ہو کہ مختصر ہو، آپ اسے اس کی اجرت دینے کے پابند ہیں. اس لیے کہ معاہدے کی روح سے آپ اسے اپنا مزدور اپنے آپ سے باندھ چکے ہیں، تو آپ کو اس کی اجرت دینی پڑے گی، اس کی تنخواہ دینی پڑے گی، اس کی سیلری آپ کو دینی پڑے گی. اس مسئلے کو سمجھیں کہ آپ اسی مزدور کے سہارے کماتے ہیں، آج آپ کا وہ وقت ہے کہ آپ نہیں کما رہے ہیں تو آپ دینے کے سلسلے میں سوچ رہے ہیں. اس کو الٹ کر آپ یوں بھی سمجھیے کہ اگر آپ نے ایک مزدور کو ایک مہینے کی متعین تنخواہ 10,000 روپے پہ رکھ لیا تھا، تو آپ کی دکان میں اگر کمائی کسی مہینے بڑھ جاتی ہے، دگنی کمائی ہو جاتی ہے، تو کیا اپنی تنخواہ آپ اس مزدور کی تنخواہ بڑھا کر 2,000 دینے کے پابند ہیں؟ آپ اس کے پابند نہیں نہ ہیں، آپ کہیں گے فائدہ نقصان جو ہوا وہ میرا ہے، تم سے جو معاہدہ ہوا اس کے مطابق میں تمہیں اجرت دے رہا ہوں. جب فائدے میں آپ اس ایک ضابطے کی پابندی کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جو معاہدہ تھا وہی تنخواہ میں تمہیں دے رہا ہوں، تو اس وقت جو نقصان ہو رہا ہے وہ آپ کو اپنے ذمے لینا پڑے گا اور لے کر آپ اسی کے مطابق دیں گے. دوسری بات جو آپ یہاں سمجھنا چاہیں اور آپ کو سمجھنا چاہیے اس مسئلے کو، کہ کیا ایسی صورت میں نقصان سے بچنے کے لیے ہم اب اپنے مزدوروں کو، متعلقین کو بتا دے سکتے ہیں کہ ہم تم کو الگ کر دیتے ہیں، تمہاری جو ہے آج سے ہم تمہیں نوکری پہ نہیں رکھ سکتے، بتا سکتے ہیں؟ تو یہاں بھی دو چیزوں کا خیال رکھا جانا چاہیے. پہلی چیز یہ کہ جب معاہدہ ہوتا ہے تو معاہدے میں شروط ہوتے ہیں، شرائط طے ہوتے ہیں کہ اگر کسی کو نوکری سے نکالنا ہے تو اتنے دن پہلے بتانا ضروری ہے، فلاں دن پہلے بتانا ضروری ہے. اگر آپ اس معاہدے کے مطابق پابندی کرتے ہوئے، آج آپ کے پاس کام نہیں ہے، کل آپ کے پاس کام نہیں ہے، لیکن آپ جو معاہدہ طے تھا ان اصولوں کے مطابق طے کر کے بتا دیتے ہیں کہ بھائی دیکھو میرے پاس کام نہیں ہے، میں اتنے دن تک تمہیں تنخواہ دینے کا پابند ہوں، آج اطلاع دے دے رہا ہوں، فلاں دن کے بعد میں تمہیں تنخواہ نہیں دے سکتا، آپ معاہدے کی روح سے پابندی کرتے ہوئے اس متعین وقت میں بتا رہے ہیں، تو ایسا کرنا آپ کے لیے جائز ہوگا. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ معاہدے میں یہ طے نہیں ہوتا کہ ہم کتنے دن پہلے مزدور کو بتائیں گے کہ ہم آپ کو ٹرمینیٹ کر رہے ہیں، آپ کو کام سے روک رہے ہیں. تو معاہدے میں نہ ہونے کی صورت میں عرف دیکھا جائے. عرف کا مطلب یہ کہ آپ کے اپنے مارکیٹ میں، آپ کے اپنے کاروبار میں کچھ لوگوں کے پاس اپنا ایک معمول ہوتا ہے، ایک ضابطہ ہوتا ہے جس پہ عمل کیا جاتا ہے. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں یومیہ مزدور ہوتے ہیں، کچھ ایسے مزدور ہوتے ہیں کہ جن کو جو ہے ایک ہی دن میں آپ جواب دے سکتے ہیں عرف کے مطابق، اور یہ چیز سب کو معلوم ہے کہ یہ نوکری پرمننٹ نہیں ہے یا ایک اتنے دنوں کے اندر اس کو ہٹایا جا سکتا ہے. عرف کے مطابق یہ کب؟ جب معاہدے میں ذکر نہ ہو. عرف کے مطابق آپ اس کو جواب دے سکتے ہیں اور جواب دے کر معاملے کو ختم کر سکتے ہیں. یہ جو ہے آپ کو اس کا خیال رکھنا چاہیے. لیکن یہاں ایک چھوٹی سی بات آپ کے سامنے میں بتانا ضروری سمجھتا ہوں، اور وہ بات یہ ہے کہ اس وقت جو آفت آئی ہوئی ہے، اس موقع پر محض نقصان سے بچنے کے لیے آپ کسی ضابطے اور قانون کے اندر موجود آسانیوں کو تلاش کر کے، لوگوں سے پیچھے چھٹکارا پانے، لوگوں سے چھٹکارا حاصل کرنے کے جذبے سے اگر اپنے مزدوروں کو نکالیں گے، تو آپ کا یہ طرز عمل اچھا نہیں ہے.
آپ یہ اپنے پاس کام کرنے والوں کے ساتھ اچھا نہیں کر رہے ہیں. اس وقت جو مصیبت آپ پر آئی ہے اس مزدور پر بھی آئی ہے. اچھے دنوں میں جیسے آپ اور وہ دونوں مل کر کماتے تھے, برے دنوں میں ایک دوسرے کے ساتھی بنے رہیے, یہ ضروری ہے. اس کا بھی آپ خیال رکھنے کی کوشش کریں. اس سلسلے میں یہ بات میں بتانا چاہوں گا کہ ایک سوال اس سلسلے میں یہ بھی آیا تھا کہ گھر میں کام کاج کرنے والی خاتون وہ گھر میں کام کرنے آنا چاہتی ہے, وہ گھر میں مزدوری کرنے کے لیے یا کپڑے دھلنے برتن دھلنے کے لیے آنے تیار, لیکن گھر کے لوگ اسے لانے نہ لانے کے سلسلے میں تردد کا شکار ہیں, تو شرعی طور پر کیا کرنا چاہیے, ان کو لانا چاہیے کہ نہیں لانا چاہیے؟ اس سلسلے میں ایک سوال آیا. ہم یہ بات آپ کے سامنے بتانا چاہتے ہیں کہ دیکھیے کہ اگر ان کے آنے کی وجہ سے ڈاکٹروں کی ہدایت کے مطابق بیماری کے پھیلنے کا اندیشہ ہو تو ظاہر بات ہے آپ کو اس سے پرہیز کرنا چاہیے. چند دنوں کے لیے اپنے کام خود اپنے ہاتھوں سے کیجیے, لیکن اگر وہ آنے کے لیے تیار ہے اور آپ اسے روک دے رہے ہیں تو ایسی صورت میں ظاہر بات ہے آپ کو اس کی اجرت دینی پڑے گی. اس لیے کہ یہ جو ضابطہ ابھی ہم نے پیچھے بتایا وہ تو پابند ہے ماہانہ آپ کے پاس کام کر کے ایک مہینے کی تنخواہ لینے کی, تو آپ اپنی احتیاط کے لیے اسے روک رہے ہیں, منع کر رہے ہیں, تو آپ اپنی طرف سے اسے اجرت اور تنخواہ دینے کے پابند ہوں گے. یہ جو ہے کچھ باتیں تھیں. اب ان ساری باتوں کے بعد ایک نیا مسئلہ یہ بھی آپ کے سامنے آ سکتا ہے کہ شریعت اسلامیہ نے اپنے جو ضابطے مقرر کے معاملے کے سلسلے میں اس میں ایک ضابطہ یہ بھی رکھا ہے جس کو صلح کہتے ہیں. صلح کیا ہے؟ قانون کی زبان میں میرا ایک حق بنتا ہے, لیکن سامنے والا جس پر میرا حق بن رہا ہے اس کے بھی حالات کچھ بگڑے ہوئے ہیں, ایسی صورت میں میں اور جس پر میرا حق بنتا ہے, بحیثیت مزدور میں یا بحیثیت مالک میں, اور میرے سامنے میرا دوسرا حصہ یعنی مزدور یا مالک جو ہے, ہم دونوں آپس میں مل کر ایک سمجھوتا بھی کر سکتے ہیں. یہ کب ہے؟ جب یہ معاہدے میں گنجائش ہے, میرا حق بنتا ہے, لیکن میں حق سے اوپر اٹھ کر میں بھی سمجھداری کا مظاہرہ کرتا ہوں کہ ٹھیک ہے چونکہ کام ہوا نہیں ہے, کمائی ہوئی نہیں ہے, اس لیے میں اگر اپنے مالک یعنی جس کے پاس میں کام کرتا ہوں یا میرا مزدور جو میرے پاس کام کرتا ہے, ہم دونوں آپس میں اگر مل کر سمجھداری کے ساتھ یہ طے کر لیتے ہیں کہ آدھی تنخواہ پہ ہم راضی ہیں اور وہ کہتا ٹھیک ہے میں آدھی تنخواہ دینے کے لیے تیار ہوں, تو اسلامی شریعت صلح کے معاملے کو پسند کرتی ہے اور صلح سب سے بہتر صورت ہوتی ہے. اس میں دونوں کے نقصان کا امکان نہیں ہوتا, لیکن ظاہر بات ہے اس میں طرفین کی رضامندی ضروری ہوتی ہے. یہ کچھ موٹی موٹی باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی اس لیے کہ یہ بنیادی مسئلہ یا معلوم رہنا چاہیے کہ آپ کے اور ہمارے سامنے ہم نے اگر کسی کو مزدور رکھا ہے تو یا تو ہمارے پاس معاہدہ ہوگا زبانی یا تحریری, اگر معاہدہ نہیں ہے تو پھر عرف جو زمانے کا دستور ہے, عرف جو شریعت اسلامیہ سے ٹکرائے نہیں, عرف جب تک جو ہے صحیح ہے اس کے مطابق ہم اور آپ عمل کرنے کے پابند ہوں گے. اور اگر ایسی کوئی صورتحال پیدا ہوتی ہے تب پھر ہم اور آپ صلح کے راستے کی طرف بھی جا سکتے ہیں اگر دونوں کی رضامندی ہو, ورنہ حقدار کو اس کا حق دینا شریعت اسلامیہ کا یہ حکم ہے. البتہ یہاں ایک بات اور ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ کچھ لوگوں کو ہم روزانہ کی مزدوری پہ رکھتے ہیں اور عرف میں یہ بات معروف ہے کہ روزانہ کا جو مزدور ہوتا ہے وہ محنت کرے تو اس کی مزدوری ہے, وہ محنت نہ کرے تو اس کی مزدوری نہیں, وہ ہمارے پاس کام کرے تو مزدوری ہے نہیں تو اس کی مزدوری نہیں. ایسے بھی کچھ مزدور ہمارے پاس ہوتے ہیں, ان کی مزدوری کا تعلق کسی وقت یا بندھے رہنے سے نہیں ہوتا, ان کا معاملہ سیدھے کام سے ہوتا ہے. کام کیا تو مزدوری, کام نہیں لیا گیا تو ان کی مزدوری کے ہم پابند نہیں. عرف میں ایسے بھی کچھ مزدور ہوتے ہیں, اسلامی شریعت کے مطابق ایسے کسی مزدور کی مزدوری اس کے کام پر موقوف ہے, اگر وہ سے کام نہیں لیا گیا ہے تو ہم اس کی مزدوری دینے کے پابند نہیں ہوں گے, اگر ہمارا معاہدہ ہمارا معاملہ اس کے ساتھ ایسا ہی ہے تب. یہ ہمارے اور آپ کے سامنے اسلامی شریعت کی رکھی ہوئی تفصیل ہے, لیکن اسلامی شریعت کہتی ہے کہ ایسے مزدوروں کے ساتھ بھی یہ سوچ کر کہ میرے پاس اگر نہیں تو کسی اور جگہ بھی تو مزدوری حاصل کرنے کا موقع نہیں ہے, میں اگر اپنے ہاتھ کو اونچا رکھتا ہوں,
میں اگر اپنے ہاتھ کو کھلا رکھتا ہوں، میں اگر لوگوں کو کچھ دینے کا اہتمام کرتا ہوں، تو اسلامی شریعت کی نظر میں یہ میرے ایک اچھا مسلمان ہونے کی دلیل ہے، اور ہم اور آپ کو ہر حال میں اچھا مسلمان بننے کی فکر اور کوشش کرنی چاہیے۔ تو سامعین کرام، یہ کچھ باتیں تھیں جن کا تعلق مزدوروں کی مزدوری سے متعلق تھا۔ زیادہ تفصیلات میں گئے بغیر بنیادی کچھ باتیں ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، جن کا مقصد یہ ہے کہ ہم اس مصیبت کے وقت میں ایک دوسرے کا سہارا اس طرح بھی بنے کہ مزدوروں کو ان کی مزدوری سے محروم نہ کریں۔ میں یہ بات یاد دلانا چاہتا ہوں کہ اس وقت حکومت نے باقاعدہ قانون کی شکل میں یہ بات پاس کی ہے، جزئیات تفصیلات آپ معلوم کر لیں، میں بس مختصراً اشارہ کر دیتا ہوں کہ مختلف اداروں کو حکومت نے یہ ہدایات جاری کی ہے کہ کسی کی تنخواہ نہ کاٹی جائے گرچہ وہ کام پہ نہیں آئے ہیں، اور حکومت نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر کرایہ دار ہے تو کرایہ دار مکان مالک کرایہ دار سے کرائے کا مطالبہ نہ کرے۔ یہ قانون کی زبان میں بھی آپ کو بتایا جا رہا ہے۔ ہم آپ کے سامنے یہ بات رکھنا چاہتے ہیں کہ قانون کی جو زبان ہے، ملک کا جو قانون ہے، وہ قانون تو آپ کے سامنے ہے، اس کے ساتھ ہم نے اس سے پہلے شریعت اسلامیہ کی روشنی میں آپ کے سامنے یہ کچھ تفصیلات رکھی ہیں۔ آپ ان تفصیلات کی روشنی میں دیکھیں کہ آپ اس میں سے کس صورت حال پر پورے اترتے ہیں، اور اسی کے مطابق اپنے اپنے معاملات کو سدھارنے سنبھالنے کی کوشش کریں۔ اللہ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم اور آپ کو اس مشکل وقت میں شریعت اسلامیہ کی ان سنہری تعلیمات کی پابندی کرتے ہوئے خود کو اور دوسروں کو ایک دوسرے کا معاون اور مددگار بنانے کے ساتھ ساتھ سماج اور معاشرے کے سامنے ایک بہتر نمونہ بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔